अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एनालिसिस विद एजाज महर में आज हम बात करेंगे जो हुकूमती सिफ़ों में पी टी आई की गवर्नमेंट के अंदर जो इख्तिलाफ़ात की ख़बरें आ रही हैं और बाकायदा तौर पे वज़रा ये बात कहने लगे हैं कि ऐसा मालूम होता है कि ख़ुद वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कहते हैं कि उनकी गवर्नमेंट को अब 6 महीने से ज़ायद शायद वक्त न मिल पाए और उसके बाद कोई पाकिस्तान में बड़ी सियासी तब्दीली आए। ये बात शुरू हुई थी वज़ीर जो साइंस और टेक्नोलॉजी के वफाकी वज़ीर हैं फवाद चौधरी, उनके इंटरव्यू से जो उन्होंने वॉइस ऑफ अमेरिका को दिया, जिसमें उन्होंने जो है बड़ी खुल के बातें की और उन्होंने ये भी कहा कि जहांगीर तरीन, शाह महमूद कुरैशी और असद उमर की जो लड़ाई थी पार्टी के अंदर, उस वजह से एक दूसरे की उन्होंने टांगें खींची, जिसकी वजह से गैर मुंतखब लोगों को मौका मिला आगे आने का और वो गैर मुंतखब लोग जो थे वो पी टी आई के मंशूर से वाकिफ़ भी न थे और न ही एजेंडा को आगे बढ़ाने के वो दरपे थे। लेकिन उनके बकौल वो गैर मुंतखब लोग जो आए, उन्होंने आके जो है वो गवर्नमेंट के लिए परेशानी के वो सबब भी बने, चूँकि वो अपने एजेंडे पे काम कर रहे थे, तो इस वजह से हुकूमत के लिए परेशानियाँ पैदा हुई। उसके बाद फवाद चौधरी के इस बात जो उन्होंने की हैं उसमें जो है वो वज़ीर आज़म ने भी नापसंदीदगी का इज़हार किया है। जो कैबिनेट का इजलास हुआ मंगल को, उसमें भी जो वज़रा जो है आपस में भी उलझ पड़े। फैसल वाडा जो हैं उन्होंने भी मामलात छेड़े के शिकायत की कि उनकी वजारत में कुछ सीनियर लोग जो है वो मुदाखलत करते हैं और उनके बताए बग़ैर जो है वो चीज़ों को जो है मैन्यूवर करने की कोशिश करते हैं, जिसमें उन्होंने रज़ाक दाऊद का भी, शाह महमूद कुरैशी, असद उमर और नदीम बाबर जो हैं इनके नाम लेके बाकायदा शिकायत की कि जी उनको जो है वो रोका जाए। तो वज़ीर आज़म जो है जब कैबिनेट मीटिंग हुई उसमें जो वज़रा के आपस में इख्तिलाफ़ात वाली चीज़ें आई सामने, उसके बाद शिबली फराज ने जो ब्रीफिंग दी उसमें भी उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि जो फवाद चौधरी ने बातें की हैं वो काफ़ी मायूस कुन है और वो पार्टी के अंदर अगर इख्तिलाफ़ात हैं भी तो वो प्रॉपर फोरम पे होने चाहिए और उस पर वज़ीर आज़म ने नापसंदीदगी का इजहार किया है। फवाद चौधरी ने तो ये भी कहा कि जो असद उमर को निकलवाने में जहांगीर तरीन का हाथ था, वो चाहते थे कि वजारत ख़जाना से उनको हटवाया जाए और हटवाने में वो कामयाब भी रहे। लेकिन फिर इस पे असद उमर ने भी कोई शिकायत की, तो जिस पे फवाद चौधरी ने कहा कि नहीं, ये क्या हकीकत नहीं है कि आपको तरीन ने हटवाया था। तो बहरहाल इस तरह की चीज़ें कैबिनेट में जो है वो वज़ीर आज़म के सामने खुलम खुला बहस होने लगी हैं, ज़ेर बहस आने लगी हैं, जिस पे वज़ीर आज़म ने भी उनको तंबीह की है कि इस तरह के जो अंदरूनी इख्तिलाफ़ात के मामलात हैं वो पब्लिक फोरम पे डिस्कस ना किए जाएँ। और फिर उसके बाद मुख्तलिफ़ टीवी टॉक शोज़ में हमने देखा कि फवाद चौधरी भी ये कहते नज़र आए कि वो किसी वज़ीर को जवाबदेह नहीं हैं और सिर्फ़ इमरान खान को जवाबदेह हैं। फिर वही बात फैसल वाडा ने भी दोहराई और उन्होंने भी यही बात की कि वो किसी वज़ीर को जवाबदेह नहीं है बल्कि अपने टीम लीडर वज़ीर आज़म को जो है वो जवाबदेह हैं। फैसल वाडा ने यह भी इंकशाफ किया कि एक वजारत से उन्होंने नाम नहीं लिया, लेकिन जो इशारों किनारों में बताया कि वो एक गैर मुंतखब शख्स उस वजारत को हेड कर रहे हैं, तो वहाँ से कुछ डॉक्यूमेंट्स लीक हुए हैं और वो गवर्नमेंट के लिए और बिलखुसूस वज़ीर आज़म को इम्प्रेस करने के लिए जो है वो चीज़ें लीक करवाई गई हैं और जानबूझ के ताकि गवर्नमेंट के लिए मसाइल पैदा हों। तो एक तरफ तो जो ये सूरत हाल है, दूसरी जानिब जो बजट पे बहस जारी है उसमें एक तरफ जो है वफाकी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है और जिस तरीके से जो है वो रियाज़ पीरज़ादा ने भी शिकायतें की और राजनपुर से जो इनके रियाज़ महमूद, उन्होंने भी बड़ी खुल के बातें की और कहा कि पंजाब के वज़ीर आला जो है वो ख़ुद शरीफ आदमी है लेकिन उसकी कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं है और पंजाब में जो है वो 5 IG तब्दील हुए लेकिन हालात नहीं वहाँ बेहतर नहीं हुए हैं। उन्होंने तो यहाँ तक भी कह दिया कि पाकिस्तान में जो है मकबूजा कश्मीर में होने वाले मजालिम का रोना रोया जाता है, लेकिन उन्होंने कहा कि मकबूजा कश्मीर से हालात कहीं ज़्यादा जनूबी पंजाब में ख़राब हैं
جہاں انہوں نے اپنا بھی بتایا کہ 60 بھینسیں ان کی چوری ہو گئیں تو ابھی تک کوئی پتہ نہیں ہے، اور وہاں 25-30 لوگوں کا ایک گینگ ہے کرمنلز کا، جو پورے پنجاب، ساؤتھ پنجاب کے لوگوں کو، زمینداروں سے، ان سے، کسانوں سے بھتے وصول کر رہا ہے۔ اور پچھلے دنوں انہوں نے پولیس والوں کو بھی اغوا کیا تھا، اور بعد میں پولیس والوں نے جب ان کے ساتھی رہا کیے قیدی، تب جا کے وہ جو گرفتار پولیس والے انہوں نے گینگ نے پکڑے تھے، پھر اس کے بعد لین دین کے بعد پنجاب پولیس نے اپنے پولیس والے چھڑوائے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ لاقانونیت بہت حد تک بڑھ گئی ہے۔ انہوں نے جنوبی پنجاب کا اعلان کر کے اس کے صوبے کے لیے وفاقی بجٹ میں پیسے نہ رکھنے کے معاملے کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا، اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں انہوں نے اٹھائیں کہ پنجاب میں حالات خراب ہیں۔ یہ بھی کہا کہ جتنی لاقانونیت ہے تو وہاں پر جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ کیا کر رہی ہیں، ان کا کوئی رول نظر نہیں آتا، اور اگر یہ کرمنلز جو ہے پنجاب پولیس سے زیادہ طاقتور ہیں تو پھر رینجرز اور فوج کو کیوں نہیں بھیجا جاتا تاکہ ان کا قلعہ کما کرایا جائے؟ کیوں اس میں حکومت لیت لال سے کام لے رہی ہے؟ تو یہ بڑی چیزیں ہیں جو پی ٹی آئی کی حکومت کی جانب سے ان کے ہی لوگ ان کے خلاف بول رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کے رکن ہیں جنید اکبر، انہوں نے بھی یہ شکایت کی کہ پنجاب گورنمنٹ نے جو بین الصوبائی موومنٹ گندم کی ہے اس پہ پابندی لگائی تھی، تو اس پہ خیبر پختونخوا میں گندم نہیں مل رہی اور آٹا مہنگا ہو گیا ہے، تو اس طرح کے فیصلے نہیں ہونے چاہیے۔ حالانکہ ان کو اسپیکر نے روکا بھی، کہ کہا کہ اب یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ بین الصوبائی جو پابندی تھی وہ ہٹ چکی ہے، لیکن وہ بدستور اپنی پی ٹی آئی کے گورنمنٹ کو تنقید کرتے رہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کرپشن جو ہے وہ ختم کرنے کی بات کی گئی تھی، لیکن کرپشن کوئی ختم نہیں ہوئی۔ تو یہ جو پی ٹی آئی کے اراکین ہیں، انہوں نے تو یہ بھی کہا کہ ریلوے میں آج بھی جو ہے رشوت لے کے نوکریاں دی جا رہی ہیں، اور میرٹ کی جو ہے کوئی بات گورنمنٹ کی جو جتنے نعرے مارے تھے وہ سب غلط ثابت ہوئی۔ اسی طرح وہاڑی سے پی ٹی آئی کے اورنگزیب کھچی ہیں، انہوں نے بھی بڑی اس طرح کی تنقید جاری رکھی وزراء پہ کہ وہ ایوان میں نہیں آتے، ان کی بات نہیں سنتے، اور جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے اس حوالے سے بھی انہوں نے تحفظات ظاہر کیے۔ تو کسانوں سے انہوں نے شکایت کی کہ زبردستی حکومت جو ہے 1450 روپے پہ فی من گندم خرید کر، وہی گندم سرکاری لوگ جو ہے محکمے کے لوگ وہ 1700 1750 میں کھلے مارکیٹ میں بیچ دیتے ہیں۔ تو یہ اس طرح کے چھاپے مار کے اور اس طرح کی چیزیں کر کے جو ہے اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ اس پہ گورننس جو ہے اس کے فلاس کے حوالے سے بھی انہوں نے تنقید کی۔ تو ایک طرف تو پی ٹی آئی کی حکومت کے جو ہے تنقید کر رہے ہیں اراکین بھی، وزراء بھی آپس میں لگے ہوئے ہیں، اور ایسے میں ہم دیکھتے ہیں کہ اچانک صدر آصف علی زرداری انہوں نے انٹری ماری ہے، اور بڑی زبردست انٹری ماری، اور انہوں نے پنجاب میں جو ہے چودھری منظور اور جو قاہرہ ہیں ان سے جب انہوں نے قمر زمان قاہرہ سے فون پہ بات کرتے ہوئے جو بات کہی ہے کہ پنجاب کے کارکن جو ہے پیپلز پارٹی کے وہ خوشخبری سن لیں کہ بہت کچھ جو ہے جلد جو ہے وہ تبدیلی ہونے والی ہے، اور انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ سرگرم ہو جائیں کارکن اور مایوس نہ ہوں۔ اور جس طریقے کا انہوں نے یہ اتنا عرصہ چپ رہنے کے بعد جو یہ بیان جاری کیا ہے باضابطہ طور پہ، اس کو میڈیا میں شاید اتنا ٹکر سے زیادہ کوئی اہمیت نہ مل پائی، لیکن یہ بڑا بیان بھی معنی خیز ہے کہ ایک طرف کیبنٹ کے فورم پہ اختلافات کی باتیں چل رہی ہیں، اور فواد چودھری خود کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم کی باتوں سے ایسے معلوم ہوتا ہے کہ اگر بس ہمیں ڈیلیور کرنے کے لیے ابھی 5-6 ماہ ہیں، اگر ہم نہ کر پائے تو شاید پھر وہ جو ہے حکومت میں نہ رہ پائیں۔ تو ان کی جو اس طرح کی اسیسمنٹ ہے اس کو دیکھتے ہیں، اختلافات کو دیکھتے ہیں، اور صدر زرداری کے اس خوش فہمی پر مبنی جو بیان ہے اس کو دیکھتے ہیں، تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ شاید عمران خان کی حکومت کی جو ہے وہ گنتی شروع ہو چکی ہے۔ اور اس طرح کا ایک بیان بلاول بھٹو کے جو ترجمان ہیں مصطفیٰ نواز کھوکھر، ان کا بھی سامنے آیا ہے۔ تو ان ساری چیزوں سے پہ جب جوڑ کے ہم دیکھتے ہیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کچھ نہ کچھ نیا کرنے کا کام شروع ہو چکا ہے، پھر یہ 5 مہینے میں ہو 6 مہینے میں ہو، لیکن ہوگا اسی سال۔ اور یہ کیا ہوتا ہے اس تبدیلی کی صورت؟ کیا قومی حکومت ہوتی ہے، نئے الیکشنز ہوتے ہیں، کیا ہوتا ہے؟ لیکن ہوگا کچھ ضرور۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور اگر ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔